अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। सफराबाद पुलिस कमिश्नरेट के हदूद में रामचंद्रपुरम के एक मंदिर में कमसिन लड़की के साथ मुबैना जिनसी ज्यादती के वाक़े ने तशवीश पैदा कर दी है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीक़ात शुरू कर दी। ताहम इस वाक़े सियासी हलकों में भी एक सवाल उठाया जा रहा है कि इस मामले पर बीजेपी के वो कायदीन खामोश क्यों हैं जो अक्सर ऐसे वाक़यात पर फौरी तौर पर मौके पर पहुँच कर एहतजाज करते हैं। इल्ज़ाम है कि सायना नामी एक उमर रसीदा पुजारी ने मंदिर को बाहर से बंद करने के बाद कमसिन लड़की के साथ मुबैना तौर पर जिनसी ज्यादती की। मुकामी अफराद ने पुजारी को लड़की के साथ मुबैना नाज़ेबा हालत में देखा और पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई शुरू की। वाक़े की तहकीक़ात जारी है, लेकिन अभी तक ये सवाल भी सामने आ रहा है कि इस वाक़े पर बीजेपी के मुकामी या रियासती कायदीन की जानिब से कोई बड़ा एहतजाजी या अवामी रद्द-ए-अमल क्यों सामने नहीं आया। हैदराबाद के शमशाबाद जोन में कमिश्नर टास्क फोर्स ने गैर कानूनी तौर पर फूड मसनूआत तैयार और सप्लाई करने वाले एक यूनिट का पर्दाफाश करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार अफराद की शनाख्त खालिद मालिक के एसएम फूड प्रोडक्ट्स बालापुर और उसके मैनेजर संतोष कुमार के तौर पर हुई है। टास्क फोर्स ने रंगारेड्डी जिले के आदिबटला म्यूनसिपलिटी के बोंगलूर गाँव में वाक़े यूनिट पर खुफिया इत्तला की बुनियाद पर छापा मारा। तलाशी के दौरान बड़ी मिकदार में सोन पापड़ी, चिक्की, बगैर लेवल के फ्लेवर्स, मुख्तलिफ अज्जा, गुड़, खुश्क मेवेजात, आटा और नारियल पाउडर बरामद हुए। पुलिस के मुताबिक ज़ब्तशुदा फूड मसनूआत और खाम माल की मजमूई मालियत तकरीबन 4,07,000 रुपये है। तहकीक़ात में मुबैना तौर पर सामने आया है कि खालिद ने कारोबार शुरू किया था, लेकिन आमदनी कम होने के बाइस कारोबार को चलाना मुश्किल हो गया। उसके बाद उसने अपने मैनेजर संतोष कुमार के साथ मिलकर मियाद खत्म हो चुके या गैर मियाद फ्लेवर्स और अज्जा इस्तेमाल करके मुनाफा कमाने का मंसूबा बनाया। पुलिस ने बताया है कि छापे के दौरान यूनिट में सफाई के नाकिस और गैर सेहत बख्श इंतजाम भी पाए गए। बादशाह टास्क फोर्स ने तमाम मालूमात हेजफास्ट टीम के हवाले की। गिरफ्तार अफराद और जब्तशुदा सामान को मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए हेजफास्ट टीम के सुपुर्द कर दिया गया। ई चालन के नाम पर मौसूल होने वाली मुश्तबा एपी के फाइल इंस्टॉल करना जगतियाल के एक शख्स को महंगा पड़ गया। साइबर फ्रॉड के नतीजे में उसके बैंक अकाउंट से 4,15,000 रुपये गायब हो गए। तफसीलात के मुताबिक जगतियाल शहर के रहने वाले अशोक को व्हाट्सएप पर ई चालन के नाम से एक एपी के फाइल मौसूल हुई। उसे सरकारी इत्तला समझकर अशोक ने फाइल अपने मोबाइल फोन में इंस्टॉल कर ली। फाइल इंस्टॉल करने के कुछ ही देर बाद उसके बैंक अकाउंट से मुसलसल रकम की मुंतकिली शुरू हो गई। बाद में अशोक ने जाँच की तो पता चला कि उसके अकाउंट से मजमूई तौर पर 4,15,000 रुपये निकाल लिए गए। फ्रॉड का एहसास होने के बाद अशोक ने साइबर क्राइम पुलिस से शिकायत की। पुलिस ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस की जानिब से अवाम को मशवरा दिया गया है कि व्हाट्सएप या दीगर ज़राए से मौसूल होने वाली मुश्तबा एपी के फाइल से इंस्टॉल ना करें और ई चालान के नाम पर आने वाले किसी भी लिंक या फाइल पर कार्रवाई करने से पहले उसकी तस्दीक ज़रूर करें। 80वीं यौम आज़ादी के मौके पर बालकुंडा मंडल मरकज में वाक़े रुकन असम्बली के कैंप दफ्तर में 15 अगस्त को सुबह 10 बजे यौम आज़ादी की तकरीब मुनक़िद हुई। साबिक़ वज़ीर बालकुंडा के रुकन असम्बली प्रशांत रेड्डी कौमी परचम लहराए। इस मौके पर अवामी नुमाइंदों, मंडल व देही सतह के पार्टी कायदीन, कारकुनों और दीगर जिम्मेदारान से अपील की गई कि वो अपने अपने इलाकों में यौम आज़ादी की तकरीबात में शिरकत के बाद सुबह 9:30 बजे MLA कैंप ऑफिस दफ्तर पहुँचे। तकरीब बालकुंडा MLA कैंप दफ्तर में मुनक़िद हुई। दिल्ली के बियासाबाद के श्रीपुर टाउन फॉरेस्ट रेंज ऑफिस में गुज़िश्ता 27 सालों से ड्राइवर की खिदमत अंजाम देने वाले मोहम्मद हबीब को आज फॉरेस्ट सर्कल मंचरियाल के हदूद में FTPT शांताराम IFS के हाथों मोहम्मद मुजीब फॉरेस्ट ड्राइवर श्रीपुर टाउन को बेस्ट ड्राइवर अवार्ड और तौसीफनामे के अलावा नगद 3,000 रुपये से नवाजा गया। इलाहाबाद के मंडल नागिरेड्डी पेट में जलालपुर इलाके में आज जामा मस्जिद खतीजतुल कुबरा का इफ्तिताह अमल में लाया गया। इस मौके पर जनाब मोहम्मद अबुल हसन अली रिजवी, मुफ्ती मोहम्मद सलमान रजा, सैयद खलीलुल्लाह कादरी ने अल्लाह के घर की तामीर करने की फजीलत पर बसीरत अफरोज खिताब फरमाया और इसे आखिरत का बेहतरीन सरमाया बताया। इलाके के मुसलमानों से मस्जिद को हमेशा आबाद रखने का मशवरा दिया गया। निजामत के फ़राइज़ मुफ्ती मोहम्मद कैसर रजा अमजदी ने अंजाम दिए। इस मौके पर मुतवल्ली मस्जिद जनाब मोहम्मद अब्दुल कदीर, डॉक्टर सुबहान जावेद, मोहम्मद अब्दुल मन्नान साजिद और दीगर मौजूद थे।
یوم آزادی کے موقع پر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ سے سینئر ایڈوکیٹ صحافی اور کانگریس قائد محمد جمال شریف ایڈوکیٹ نے ملاقات کرتے ہوئے تلنگانہ حکومت میں ریاستی سطح کے نامزد عہدے پر تقرری کے لیے نمائندگی کی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ وہ 32 برس سے زائد عرصے سے عوامی و سیاسی خدمات انجام دے رہے ہیں اور جنگاؤں اور سابق ورنگل ضلع میں اقلیتی بہبود، سماجی انصاف و دیہی ترقی، نوجوانوں کے مسائل، فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور اردو زبان کے فروغ کے لیے سرگرم رہے ہیں۔ محمد جمال شریف نے اپنے سیاسی سفر اور مختلف کانگریسی ذمہ داریوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ وہ سال 2023 سے ٹی پی سی سی اقلیتی محکمے کے نائب صدر کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے سال 2023 کے اسمبلی اور سال 2024 کے پارلیمانی انتخابات میں کانگریس امیدواروں کی کامیابی کے لیے کام کرنے کے علاوہ سال 2025 کے جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں بھی ذمہ داری نبھائی ہے۔ انہوں نے اپنے قانونی، صحافتی، سیاسی اور سماجی تجربے کی بنیاد پر ریاستی سطح کے نامزد عہدے کی ذمہ داری سونپنے کی اپیل کی ہے۔ اس موقع پر عبدالمنان رضی اور سینئر صحافی محمد جاوید علی موجود تھے۔ جمعیت علماء ضلع کاماریڈی کے زیر اہتمام مدرسے مصباح الہدی مسجد نور میں یوم آزادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ رکن بلدیہ محمد عبدالواجد علی نے پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر صدر جمعیت علماء ضلع کاماریڈی حافظ محمد فہیم الدین منیری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو غلامی سے آزاد کرانے کے لیے اکابرین بالخصوص شیخ الہند مولانا محمود الحسن اور شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی نے عظیم قربانیاں دی ہیں جنہیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے عوام کو امن، بھائی چارہ، محبت اور قومی یکجہتی کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ نرمل منی این ٹی آر اسٹیڈیم میں آج شاندار پیمانے پر یوم آزادی تقاریب انعقاد عمل میں آئے، جس میں بطور مہمان خصوصی گورنمنٹ ویپ وملا ویریشم نے شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف محکمہ جات میں شاندار کارکردگی کا ریکارڈ رکھنے والے عہدیداروں کو ان کی شاندار خدمات پر توصیف نامہ دیے گئے، جن میں قابل ذکر اسسٹنٹ موٹر وہیکل انسپکٹر ایم اے آصف کو ضلع کلکٹر بھاویش مشرا، مقامی رکن اسمبلی مسٹر اے مہیشور ریڈی وملا ویریشم نے توصیف نامہ پیش کیا۔ کریم نگر پولیس گراؤنڈ میں 80ویں یوم آزادی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اے لکشمن کمار نے کہا کہ تلنگانہ حکومت عوامی فلاح و بہبود کو ترجیح دیتے ہوئے مختلف تراقیتی و فلاحی اسکیمیں مؤثر انداز میں نافذ کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ضلع میں مہالکشمی، گروہ جیوتی، رائتو بھروسہ، اندرما ہاؤسنگ، آروگیہ شری اور پینشن جیسی اسکیموں سے لاکھوں افراد مستفید ہو رہے ہیں۔ وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ رحمت ریڈی کی قیادت میں ریاست ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ تقریب میں ضلع کلکٹر چترا مشرا، پولیس کمشنر غوث عالم، اراکین اسمبلی اور دیگر معزز شخصیات شریک تھے۔ حیدرآباد گرامین نیو ٹوڈے حیدرآباد کے این آر انسٹیٹیوٹ میں منعقدہ ریاستی سطح کی ورکشاپ میں ضلع نرمل مامڑا منڈل کے استاد سید فراز عبدالکریم کو بطور ماسٹر ٹرینر منتخب کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق 11 سے 14 اگست تک منعقدہ اس ورکشاپ میں ریاست بھر سے منتخب اساتذہ نے شرکت کی۔ ڈیجیٹل لرننگ کے شعبے میں نمایاں خدمات انجام دینے پر سید فراز عبدالکریم کو تربیت دینے والے اساتذہ کی جانب سے سرٹیفکیٹس آف اپریسیشن پیش کیا گیا۔ اس موقع پر عہدیداروں اور اساتذہ نے انہیں مبارکباد دی۔ LRD تحصیلدار پریم کمار محاسب الدین، معزز ڈپٹی انسپکٹر آف سروے ڈویژن آفس HHP محمد عمران ماناسا، نائب تحصیلدار مونیکا سائی رام، جونیئر اسسٹنٹ اجے کمار گرودوار پروایا، آفس سب آرڈینیٹر کو ان کی بہترین خدمات پر یوم آزادی کے موقع پر ضلع کلکٹر آشیش سنگھوان اور رکن اسمبلی مدن موہن کے ہاتھوں ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ظہیر آباد کا پہلا جم سپر پاور جم میں گزشتہ 26 سالوں سے یوم آزادی اور یوم جمہوریہ کے موقع پر تقاریب کا انعقاد عمل میں آتا ہے۔ 80ویں یوم آزادی کے موقع پر سپر پاور جم کے مالکین محمد رفیق انصاری، محمد اظہر کی جانب سے بینچ پریس مقابلے کا اہتمام کیا گیا۔ سید سہیل کی کاوشوں سے ظہیر آباد میں کئی نوجوان متاثر ہو کر ورزش جم کا آغاز کرتے ہوئے بہتر جسمانی قوت مدافعت حاصل کی، جس میں 90 کلو کا وزن محمد سفیان، 80 کلو کا محمد کیف، اسی طرح محمد توفیق انصار، شیبا خطیب و امام عیدگاہ سید ضیاء الدین قادی کے ہاتھوں ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا اور مجاہدین آزادی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ سید سہیل ٹرینر جم ظہیر آباد کے نوجوانوں کو ورزش جسمانی صحت کی بہتر رہنمائی ہے۔ انہوں نے نوجوانوں کو صحت کا خاص خیال رکھنے کی تلقین دی ہے۔ سید سہیل کی کاوشوں سے کئی نوجوان متاثر ہو کر جم ورزش کا آغاز کیے ہیں۔ ادارہ خادمان ملت کریم نگر میں یوم آزادی کے موقع پر ادارے کے صدر مرزا امجد اللہ بیگ نے پرچم کشائی کی۔ تقریب میں ادارے کے جنرل سیکریٹری محمد سعادت اللہ قریشی، ایم اے حمید، فصیح الدین، مقبول حسین، شکیل، نعیم، قادر، ڈاکٹر عبدالقدوس، روزنامہ سیاست کے اسٹاف رپورٹر سید امام الدین، وسیع الدین اور دیگر افراد موجود تھے۔
یوم آزادی کے موقع پر انجمن ترقی اردو کریم نگر کے دفتر میں تقریب پرچم کشائی منعقد ہوئی۔ اس موقع پر کریم نگر میونسپل کارپوریشن کے 65ویں ڈویژن کے کارپوریٹر محسن محی الدین نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر انجمن ترقی اردو کریم نگر کے صدر سرور شاہ بیابانی، مقبول حسین، خالد، سید امام الدین، عبداللہ اسد، سعادت علی صدیقی، عبدل شاکر، حبیب الرحمان، اشتیاق اور دیگر معززین موجود تھے۔ ہندوستان کی 80ویں یوم آزادی کے موقع پر بانسواڑہ حلقے کے ایم ایل اے پوچارام شرینواس ریڈی نے بانسواڑہ کیمپ آفس میں قومی پرچم کشائی انجام دی۔ اس تقریب میں اسسٹنٹ ایگرو چیئرمین کاسولا بالراج، بانسواڑہ آر ڈی او رویندر ریڈی، ڈی ایس پی وتھل ریڈی، مقامی عوامی نمائندے، قائدین، افسران، اساتذہ اور طلباء نے شرکت کی۔ صبح کے وقت پوچارام شرینواس ریڈی نے اپنی رہائش گاہ آٹو نگر اور تلنگانہ مائنورٹی گرلز گروکل اسکول میں بھی پرچم لہرایا۔ اس دوران انہوں نے آزادی کی جنگ میں شہید ہونے والے مجاہدین کی قربانیوں کو یاد کیا اور ملک کی ترقی و اتحاد کے عزم کا اظہار کیا۔ بانسواڑہ کے دینی مدارس اور اسکولوں میں بھی یوم آزادی کی تقریبات کا اہتمام کیا گیا۔ مدرسے سراج العلوم سید رضوان نے قومی پرچم لہرایا۔ مدرسے اوبی بن کعب مولانا عبد الرقیب قاسمی نے پرچم کشائی کی اور خطاب کیا۔ مدرسے عبداللہ بن عباس حافظ عبد الکریم خان نے پرچم لہرایا۔ مدرسے عائشہ اصلاح للبنات میں مولانا اعجاز نے پرچم کشائی کی۔ ہیومینٹی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے صدر حافظ شکیل، انڈین ماڈل اسکول کے صدر مدرس محمد اسماعیل، ہیرا ماڈل اسکول کے صدر مدرس محمد فیاض نے پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مدرسے اوبی بن کعب کے بانی مولانا عبد الرقیب قاسمی نے کہا کہ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں اور علماء کرام کی عظیم قربانیاں شامل ہیں۔ ملک کی آزادی کے لیے 80,000 سے زائد علماء نے اپنی جانوں کو نذرانہ پیش کیا، تب جا کر یہ ملک آزاد ہوا۔ دلی کے اسلام آباد کے پولیس پریڈ گراؤنڈ میں آج 80ویں یوم آزادی تقریب منعقد ہوئی۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے ریاست تلنگانہ قانون ساز کونسل ڈپٹی چیئرمین بی پرکاش نے شرکت کرتے ہوئے اپنے ہمراہ ایم ایل سی دونڈے وٹھل، آصف آباد رکن اسمبلی کووا لکشمی، ڈسٹرکٹ ایڈیشنل کلکٹر یوراج، ایڈیشنل کلکٹر ڈیوڈ، ضلع ایس پی نیتیکا پنت آئی پی ایس، ڈسٹرکٹ ایڈیشنل ایس پی ایڈمن چترنجن آئی پی ایس، اس کے علاوہ میونسپل چیئرمین اور مارکیٹ کمیٹی چیئرمین کے ساتھ مل کر گورنمنٹ تلنگانہ قانون ساز کونسل ڈپٹی چیئرمین بی پرکاش نے یوم آزادی تقریب بڑے جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ بعدازاں ڈسٹرکٹ آفیسرز کے ساتھ مل کر راشن کارڈ اہل تمام امیدواروں کو اسمارٹ کارڈ راشن کارڈ کی تقسیم کرتے ہوئے ضلع کے 15 منڈلوں میں تقریباً 1,64,939 اسمارٹ راشن کارڈز کی تقسیم کے کاموں کو جلد سے جلد پورا کرنے کے عہدیداروں کو ہدایت دی گئی۔ ظہیر آباد محلہ گڑی میں 80ویں یوم آزادی تقریب کے موقع پر مدرسے مکتب تعلیم القرآن بادشاہ حسینی مدرسے میں صدر ہری مسجد انتظامی کمیٹی جناب سیف الدین غوری سیف کے ہاتھوں قومی پرچم کشائی عمل میں آئی، جس میں کونسلر بلدیہ سید عتیق الرحمان حقانی، محمد رفیع، کونسلر بلدیہ محمد عرفات، شاہ رخ، محمد افنان نے شرکت کی اور مجاہدین آزادی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کونسلر بلدیہ سید عتیق الرحمان حقانی جناب سیف الدین غوری سیف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی آزادی میں کئی مجاہدین آزادی نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہے، جس سے آج تمام ہندوستانی اس ملک میں آزادی کی سانس لے رہے ہیں۔ سیکولرزم اس ملک کی بقا، قومی یکجہتی کو فروغ دیتی ہے۔ ہلیاڈی میں آج جشن یوم آزادی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ آر ڈی او پربھاکر، تحصیلدار پریم کمار، میونسپل چیئرمین پدما شری کانت، سوسائٹی چیئرمین نرسملو، منصف مجسٹریٹ سشما، ڈی ایس پی شرینواس راؤ، آدتیہ آئی ٹی آئی پرنسپل مبین صدیقی، سرکل انسپکٹر راجی ریڈی اور تمام سرکاری دفاتر پر متعلقہ عہدیداروں نے قومی ترنگا لہراتے ہوئے قومی ترانہ پڑھا اور ایک دوسرے کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ آج شہر نرمل کے منی این ٹی آر اسٹیڈیم میں 80ویں یوم آزادی تقاریب نہایت شاندار پیمانے پر منعقد ہوئی۔ ان تقریبات میں سرکاری ویپ وملا ویریشم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ضلع کلکٹر نرمل بھاویش مشرا آئی اے ایس اور رکن اسمبلی اے مہیشور ریڈی بھی موجود تھے۔ تقریب میں شرکت کرنے والے مہمان ویپ کا افسران نے شاندار استقبال کیا۔ انہوں نے پولیس کے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا اور قومی پرچم لہرایا۔ قومی ترانہ گیتوں اور تلنگانہ ریاستی ترانے کے بعد پروگرام کا آغاز ہوا۔ اس موقع پر سرکاری ویپ وملا ویریشم نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے جاری ترقیاتی اور فلاحی اسکیمات پر تفصیلی روشنی ڈالی اور کہا کہ ضلع کے اعلیٰ عہدیداروں کی بہتر کارکردگی کے باعث نرمل ضلع مختلف شعبے جات میں نمایاں مقام حاصل کر رہا ہے۔ انہوں نے افسران اور ملازمین کو مزید جوش و جذبے کے ساتھ کام کرتے ہوئے ضلع کی ترقی کے لیے کوشاں رہنے کی ہدایت دی۔ تقاریب کے دوران مختلف اسکولوں کے طلباء نے حب الوطنی سے بھرپور ثقافتی پروگرام پیش کیے، جنہیں حاضرین نے بے حد سراہا۔ سرکاری ویپ ضلع کلکٹر رکن اسمبلی نے مختلف سرکاری محکمہ جات میں شاندار خدمات انجام دینے والے عہدیداروں کی ستائش کی اور انہیں توصیف نامے بھی پیش کیے۔ اس تقریب میں ایڈیشنل کلکٹر
बी वेंकटेश्वरलू, किशोर कुमार, ASP भैंसा, साई किरण IPS व दीगर अफसरान के अलावा डिस्ट्रिक्ट पब्लिक रिलेशन ऑफिसर विष्णुवर्धन भी मौजूद थे। LRD मुस्लिम वेलफेयर कमेटी की जानिब से आज उमरा की सआदत के लिए बैतुल्लाह को रवाना हो रहे आदिमीन मोहम्मद अब्दुल कादिर व फर्जंदान मोहम्मद मकबूल पाशा को आज सदर कमेटी शेख गयासुद्दीन ने शालपोशी व गुलपोशी करते हुए मुबारकबाद दी और दुआओं की गुजारिश की। इस मौके पर कमेटी जिम्मेदारान में सैयद मीर मोहम्मद मुकरम अली, ख्वाजा पाशा, अहमद पाशा, मुजीबुद्दीन, मकसूद, मजीद, अब्दुल कदीर व दीगर मौजूद थे। गुज़िश्ता रोज़ RDO बोधन विजय कुमारी ने तहसीलदार बोधन वित्तल के हमरा बोधन टाउन में वाक़ PM श्री मरकज़ी विद्यालय स्कूल का दौरा किया। उन्होंने स्कूल के ज़ेर-ए-इल्तिवा बिलों, बजट और बुनियादी सहूलियात, क्लासरूम्स, कंप्यूटर लैब, बैतुल-खुला, खेल के मैदान और दीगर बुनियादी सहूलियात का जायज़ा लिया। अलावदीन तदरीसी तरीक़ेकार का भी मुशाहिदा किया और असातिज़ा से बातचीत की और असातिज़ा को मशवरा दिया कि तलबा की सलाहियतों और इल्मी इस्तिदात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए अपनी जानिब से भरपूर कोशिश करने का मशवरा दिया। दिल्ली के बियासोबाद की श्रीपुर टाउन R&B गेस्ट हाउस में आज प्रेस क्लब सदर संतोष कुमार ने अपने हमरा सीनियर सहाफ़ी अब्दुल जमील, सीनियर सहाफ़ी नादिर अली, इंदिरा ज्योति, प्रसाद गौड़, वार्ता रिपोर्टर श्रीनिवास इनाडू, मोहम्मद अब्दुल सफील सियासत, धनंजय नवा तेलंगाना, संतोष नमस्ते तेलंगाना, कबीर अहमद रविंदर के साथ मिलकर प्रेस क्लब सदर संतोष कुमार ने कहा कि केरामेरी मंडल के सीनियर जर्नलिस्ट तुकाराम की अचानक मौत होने से सारे सहाफ़ी बरादरी में गम का माहौल पैदा हो गया है। इसलिए आज तुकाराम की आत्मा की शांति के लिए 2 मिनट की खामोशी के साथ ताज़ियत पेश किया गया। LRD मुस्लिम वेलफेयर कमेटी सदर शेख गयासुद्दीन ने आज जश्न यौम आज़ादी के मौके पर अपनी कमेटी जिम्मेदारान सैयद मीर मोहम्मद मुकरम अली, हबीब जानी, अहमद पाशा, सैयद मुबीन, मोहम्मद अहमद, मोहम्मद जलाल, मुजीबुद्दीन, सैयद रफ़ीक़ुल्लाह, मजीद, हाजी कुरैशी व दीगर के साथ मिलकर कौमी तराना गाया और तिरंगा लहराया। यौम आज़ादी की मुबारकबाद भी पेश की। जिले के बियासोबाद की श्रीपुर टाउन सब इंस्पेक्टर के ड्यूटी अंजाम देने वाले डी सागर और मोहम्मद जाफरुद्दीन और RSI को उनकी खिदमात के पेश नज़र आज 80वीं यौम आज़ादी तक़रीब के मौके पर तेलंगाना कानून साज कौंसिल डिप्टी चेयरमैन के प्रकाश और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के हरिता IAS और जिले सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नीतिका बंधा IPS के हाथों दोनों सब इंस्पेक्टरान को बेस्ट सब इंस्पेक्टर अवार्ड से नवाजा गया। तिलबन चिरियाल के चिनौर शहर के अक़लियती अक़ामती स्कूल बॉयज़ 1 के प्रिंसिपल मोहतरमा शबाना अंसारी के ज़ेर निगरानी में 80वीं यौम आज़ादी के मौके पर स्कूल में परचम लहराया गया। इस मौके पर शबाना अंसारी ने कहा कि मुजाहिद आज़ादी के क़ुरबानियों को याद किया गया। उन्होंने बच्चों से अपील की है कि बढ़ चढ़ कर अपना और अपने वतन का और अपने असातिज़ा का नाम रोशन करें। इस मौके पर सियासी समाजी क़ायदीन और असातिज़ा के अलावा स्कूल स्टाफ मौजूद था। जिले के बियासोबाद के श्रीपुर टाउन में आज 80वीं यौम आज़ादी बड़े जोश व खरोश के साथ मनाई गई। अदालत में मुंसिफ मजिस्ट्रेट अजय ओलम और तहसील ऑफिस में तहसीलदार मोहम्मद रहीमुद्दीन ने परचम कुशाई अंजाम दी। उनके अलावा ग्राम पंचायत में सरपंच वी नागमनी नानी, मंडल डेवलपमेंट ऑफिस में MPDO प्रसाद, बरखी सब स्टेशन में असिस्टेंट इंजीनियर अकील अहमद, सोशल वेलफेयर रेसिडेंशियल गर्ल्स स्कूल व कॉलेज में प्रिंसिपल शारदा, गवर्नमेंट सिविल हॉस्पिटल में डॉक्टर जोगेंद्र, गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में प्रिंसिपल जयामनी, गर्ल्स अपर प्राइमरी स्कूल उर्दू मीडियम में हेडमास्टर सैयद मदहर अली, एग्रीकल्चर ऑफिस में मंडल एग्रीकल्चर ऑफिसर गिरीश कुमार के अलावा मुख्तलिफ सरकारी व खानगी इदारों में यौम आज़ादी तक़रीब बड़े जोश व खरोश के साथ मनाई गई। 15 अगस्त को शहरियान बोधन ने हस्ब रिवायत जश्न यौम आज़ादी की 80वीं सालगिरह जोश व खरोश से मनाई। स्कूल और कॉलेज में तलबा ने मुल्क की आज़ादी के लिए मादी में की गई जद्दोजहद को याद किया। बाद स्कूलों में तलबा तालिबात ने आज़ादी की जद्दोजहद को ड्रामे की शक्ल में पेश किया। RDO ऑफिस बोधन में RDO विजय कुमारी से ने गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन में प्रिंसिपल डॉक्टर S सुरेश ने परचम कुशाई अंजाम दी, जबकि आदा BEd कॉलेज में चेयरमैन कॉलेज हादा खुदर अहमद, डॉक्टर अल्लामा इकबाल उर्दू घर बोधन में इंतजामी कमेटी के चेयरमैन सैयद लियाकत हुसैन और मजलिस बल्दिया बोधन में चेयरपर्सन T पद्मा शरत रेड्डी ने तिरंगा लहराया। जिले के बियासोबाद के कागज नगर के दोनों माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल में आज बीजेपी रुकन असेंबली डॉक्टर P हरीश राव ने 80वीं यौम आज़ादी तक़रीब के मौके पर माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल बॉयज़ 2 प्रिंसिपल मोइनुद्दीन के अलावा अहदेदारों के साथ मिलकर परचम कुशाई अंजाम दी। इस मौके पर रुकन असेंबली डॉक्टर P हरीश राव ने कहा कि दिन रात मेहनत और लगन के जरिए तालीम हासिल करने का उन्होंने तलबा को मशवरा दिया।
فرائض کی انجام دہی میں بہترین خدمات انجام دینے پر اللہ ریڈی ڈی ایس پی سرینیواس راؤ کو محکمہ پولیس کی جانب سے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یوم آزادی کی تقریب کے موقع پر ان کی نمایاں خدمات کے اعتراف کرتے ہوئے اعزاز دیا گیا۔ حکام نے کہا کہ فرائض کے تئیں لگن و بہترین خدمات انجام دینے والے پولیس افسران و اہلکاروں کی حوصلہ افزائی سے محکمہ پولیس کی کارکردگی مزید بہتر ہوگی، جس پر انہیں اعزاز سے نوازا گیا۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر ڈی ایس پی کی خدمات انجام دینے والے محمد وحید الدین کو ان کی بہترین عوامی خدمت کے پیش نظر آج 80ویں یوم آزادی تقریب کے موقع پر ریاست تلنگانہ قانون ساز کونسل ڈپٹی چیئرمین بی پرکاش نے اپنے ہمراہ ڈسٹرکٹ کلکٹر کی ہریتا آئی ایس، ضلع سپرنٹینڈنٹ آف پولیس نیتیکا پنت آئی پی ایس، ایم ایل سی دونڈے وٹھل، ڈسٹرکٹ ایڈیشنل ایس پی ایڈمن چترنجن آئی پی ایس، رکن اسمبلی آصف آباد گوا لکشمی کے ساتھ مل کر تلنگانہ قانون ساز کونسل اور ڈپٹی چیئرمین بی پرکاش نے کاغذ نگر ڈی ایس پی محمد وحید الدین کے عوامی خدمت کی ستائش کرتے ہوئے بیسٹ ڈی ایس پی ایوارڈ اور توصیف نامے سے نوازا۔ بچکنڈا بی آر ایس پارٹی دفتر میں 80ویں یوم آزادی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر بی آر ایس کے سابق رکن اسمبلی ہیمنت شنڈے نے قومی پرچم لہرایا اور پرچم کو سلامی پیش کی۔ تقریب میں وینکٹ راؤ، دیشائی راجو، رام چندر مقیت، ڈاکٹر راجو، شیخ حسین اور دیگر پارٹی قائدین و کارکنان نے شرکت کی۔ کوٹلہ ٹاؤن میں ہندوستان کی 80ویں یوم آزادی کی تقریب دھوم دھام سے منائی گئی۔ تلنگانہ رکشنا سینا سینئر قائد اطہر بھائی کے زیر قیادت منعقد پرچم کشائی پروگرام میں ڈاکٹر راگھو نے مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر راگھو نے کی گئی اپنی تقریر میں مجاہدین آزادی کی قربانیوں کو یاد کیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے اتحاد سالمیت کی حفاظت کرنا ہر شہری کی ذمہ داری ہے۔ 80ویں یوم آزادی کے موقع پر نیا ودیا پریشد نظام آباد ضلع شاخ کے زیر اہتمام سرسوتی نگر میں واقع دفتر پر ضلع صدر ملے پھول جگن موہن گوڑ نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مجاہدین آزادی کی قربانیوں کے نتیجے میں ملک نے برطانوی سامراج سے آزادی حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپریشن سندور کے ذریعے پاکستانی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کا بھارتی فوج نے مؤثر جواب دیا۔ بچکنڈا پولیس اسٹیشن میں آج 80ویں یوم آزادی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر سرکل انسپکٹر روی کمار نے قومی پرچم لہرایا۔ تقریب میں سب انسپکٹر راجو، پولیس عملہ اور دیگر عوام نے شرکت کی۔ اس موقع پر مجاہدین آزادی کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے قومی یکجہتی اور حب الوطنی کے جذبے کو فروغ دینے کا عہد کیا گیا۔ ضلع کے بیاس آباد کے سرپور ٹاؤن مستقر میں آج سرپور ٹاؤن سے ریاست مہاراشٹر کو جانے والی سڑک پر نوجوانوں نے اپنے ساتھ ترنگا لے کر احتجاج کرتے ہوئے دھرنا دیا اور راستہ رکھا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت عوام کو سڑک کی سہولت پہنچانے میں ناکام ہو گئی ہے۔ ناکارہ سڑک کی وجہ سے عوام اور راہگیروں کو کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یوم آزادی ہند کے موقع پر سب انسپکٹر پولیس سری کانت کو توصیفی سند دی گئی۔ اس سلسلہ میں منعقدہ تقریب کے دوران بہتر خدمات انجام دینے پر گمبھیراؤ پیٹ پولیس اسٹیشن کے سب انسپکٹر آف پولیس سی ایچ سری کانت کو توصیف نامہ پیش کیا گیا۔ یہ توصیف سند ضلع ایس پی مہیش بی گیتے، کلکٹر گریما اگروال اور گورنمنٹ ویپ آدی شرینیواس کے ہاتھوں پیش کیا گیا۔ اس موقع پر سرکاری افسران اور دیگر عہدیداران موجود تھے۔ گزشتہ روز جماعت اسلامی ہند کی جانب سے پوچمہ میدان ورنگل میں قائم کردہ ناگرک وکاس کیندرا رہنما سینٹر کا شاندار پیمانے پر افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر مقامی قانون ساز کونسل کے رکن وسوراج ساریا، ڈی سی سی صدر محمد ایوب اور جماعت اسلامی ہند تلنگانہ کے سیکریٹری اقبال حسین نے فیتا کاٹ کر سینٹر کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ رہنما سینٹر کے قیام کا مقصد عوام کو حکومت کی جانب سے جاری مختلف فلاحی اسکیمات اور سرکاری خدمات سے متعلق مفت رہنمائی اور سہولیات فراہم کرنا ہے۔ سینٹر میں شادی مبارک، چیف منسٹر ریلیف فنڈز یعنی CMRF، چیف منسٹر ریلیف فنڈ، مختلف وظائف کے لیے درخواستیں داخل کرنے کے علاوہ دیگر کئی اہم خدمات اور سرکاری اسکیمات سے متعلق رہنمائی فراہم کی جائے گی۔ یہ رہنما سینٹر پیر تا ہفتہ صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک عوام کے لیے کھلا رہے گا، جہاں شہری اپنی ضروریات کے مطابق مفت رہنمائی اور خدمات سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ ضلع کاماریڈی منڈل پٹلم میں کل پٹلم پولیس پیٹرولنگ کر رہی تھی۔ ہائی وے روڈ نمبر 161 پر موٹر گاڑیوں کی جانچ کے دوران حیدرآباد کی سمت سے ناندیڑ کی سمت جانے والی لاری کی جانچ کی گئی، جس میں غیر قانونی طور پر PDS کے 30 ٹن چاول کے تھیلے مہاراشٹر کو منتقل کیے جا رہے تھے۔ سب انسپکٹر انجلینو کو اطلاع ملنے پر جائے وقوع پر پہنچ کر لاری کو ضبط کرتے ہوئے ڈرائیور پربت کانتا دیوراج اور شرد ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کرتے ہوئے مزید تحقیقات جاری ہے۔
ضلع کامریڈی منڈل پیٹلم کے علاوہ اطراف اوکناف کے مدافعات میں آج 80ویں یوم آزادی تقاریب بڑے جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ صبح کی اولین ساعتوں میں سرکاری اور خانگی اسکولوں کے طلبہ و طالبات نے مختلف راستوں سے گزرتے ہوئے پربھات پھیری کی شکل میں یوم آزادی کے نعرے لگاتے ہوئے گشت بھی کیے۔ تحصیل آفس پر تحصیلدار مہندر کمار، منڈل پرجا پریشد پر MPDO سائنا، مارکیٹ یارڈ پر چیئرمین منوج، پولیس اسٹیشن پر سب انسپکٹر انجنیلو پرچم کشائی انجام دی۔ سرکاری اور خانگی اداروں، سیاسی قائدین نے بھی پرچم کشائی تقریبات کو انجام دی۔ ضلع وقارآباد کے قدیم تانڈور علاقے میں سڑکوں کی ابتر صورتحال نے عوام کو شدید مشکلات سے دوچار کر رکھا ہے۔ جگہ جگہ گڈھے اور مشین بھاگیرتا کے کاموں کے بعد سڑکوں کی عدم مرمت شہریوں کے لیے مستقل پریشانی کا باعث بن رہی ہے۔ سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے مطالبے کو لے کر مقامی نوجوانوں کی جانب سے صدر نشین بلدیہ نیرجا بالڈی کو تحریری یادداشت بھی حوالے کی گئی تھی، لیکن تقریباً 25 دن گزر جانے کے باوجود سڑک کی تعمیر یا مرمت کے لیے کوئی مؤثر قدم نہیں اٹھایا گیا۔ صدر نشین بلدیہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے سڑک درست کرنے کے لیے، جبکہ وہ کانگریس پارٹی کے ورکنگ چیئرپرسن ہے۔ مقامی نوجوانوں کا کہنا ہے کہ ضلع وقارآباد کو وزیر اعلیٰ رحمت ریڈی کا آبائی ضلع ہونے کے باوجود قدیم تانڈور کے سڑکوں کی یہی صورتحال انتہائی افسوسناک ہے۔ حیدرآباد یوتھ کریج کے بانی سلمان خان نے جمعے کو مبینہ طور پر خودکشی کی کوشش کی۔ تنظیم کا دعویٰ ہے کہ پولیس کی جانب سے درج ایک مقدمے کے سلسلے میں مبینہ ہراسانی سے پریشان ہو کر سلمان خان نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ HYC نے فیس بک پر سلمان خان کے ہاسپٹل میں زیر علاج ہونے کی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے کہا کہ پولیس اور حکومت کی مبینہ ہراسانی کے باعث انہوں نے خودکشی کی کوشش کی۔ یہ واقعہ مہدی پٹم پولیس کی جانب سے سلمان خان کے خلاف مقدمہ درج کیے جانے کے چند گھنٹے بعد پیش آیا۔ سلمان خان BRS کے رہنما بھی ہیں۔ پولیس نے گوشہ محل کے رکن اسمبلی ملعون راجا سنگھ کی قابل اعتراض پوسٹر شیئر کرنے کے الزام میں ان کے خلاف کارروائی کی ہے۔ مقدمہ منگل ہاٹ کے رہنے والے وی لکشمن کی شکایت پر درج کیا گیا۔ شکایت کنندے نے بتایا ہے کہ وہ موبائل فون پر ویڈیوز دیکھ رہا تھا۔ اسی دوران اسے سلمان خان اور دیگر افراد کی ایک ویڈیو نظر آئی جس میں وہ راجا سنگھ کی تصویر والے پوسٹر پر جوتے کا نشان لگاتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اویسی نے ملک کی آزادی کی 80ویں تقریب کے موقع پر ہفتے کے روز حیدرآباد کے پرانے شہر میں ترنگا لہرایا۔ ہر سال کی طرح بیرسٹر اویسی نے تاریخی چار مینار کے قریب مدینہ سرکل پر ترنگا لہرایا۔ اس موقع پر مقامی تاجرین اور مجلس کے قائدین اور کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی، جن میں پترگھٹی ڈویژن کے سابق کارپوریٹر سہیل قادری اور محمدیہ کیپ مارکیٹ کے مالک محمد الیاس بخاری اور دیگر شامل تھے۔ اسویں یوم آزادی کے موقع پر حیدرآباد کے نامپلی میں واقع حج ہاؤس پر قومی پرچم کشائی کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں تلنگانہ مائنورٹیز فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین محمد عبداللہ کوتوال نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر تلنگانہ وقف بورڈ کے چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی اور تلنگانہ اردو اکیڈمی کے صدر طاہر بن حمدان بھی موجود تھے۔ تقریب میں تلنگانہ مائنورٹیز فائنانس کارپوریشن کے جنرل مینیجر، اسسٹنٹ جنرل مینیجر، افسران اور دیگر عملے نے بھی شرکت کی۔ تلنگانہ بھون میں 80ویں یوم آزادی کی تقریب، KTR نے لہرایا قومی پرچم۔ 80ویں یوم آزادی کے موقع پر تلنگانہ بھون میں منعقدہ تقریب میں BRS کے ورکنگ پریزیڈنٹ KTR نے قومی پرچم لہرایا اور تمام کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کی۔ ملک کے 80ویں یوم آزادی کے موقع پر حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں واقع تلنگانہ رکشنا سینا کے ریاستی دفتر میں یوم آزادی کی تقریبات منعقد کی گئی۔ تقریب کے دوران پارٹی صدر کے کویتا نے قومی پرچم لہرایا اور ملک کی آزادی کے موقع پر منعقدہ تقریب میں شرکت کی اور تمام کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ رحمت ریڈی نے گولکنڈہ میں یوم آزادی کی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دنیا کی تاریخ میں ہندوستان کی آزادی کی جدوجہد ایک ایسی جنگ تھی جس میں ہتھیار استعمال نہیں کیے گئے۔ مہاتما گاندھی نے عدم تشدد کے ذریعے کامیابی حاصل کرنے کا راستہ دکھایا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سابق وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے ملک کی ترقی کے لیے مضبوط بنیاد رکھی۔ آج تلنگانہ کو تباہی سے ترقی کی سمت لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق حکومتوں نے سبز انقلاب، سفید انقلاب اور نیلا انقلاب کے ذریعے مختلف شعبوں کی جامع ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ آزادی انسانی زندگی کی بنیاد ہے اور اس کی کوئی قیمت مقرر نہیں کی جا سکتی۔ عوامی حکومت کے اقتدار میں آنے کے 32 ماہ کے دوران ریاست کے متاثرہ نظام کو ایک ایک کر کے درست کیا جا رہا ہے اور تلنگانہ کے مستقبل کے لیے ضروری منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت فلاحی اسکیموں کو صرف اخراجات یا ووٹوں کے نقطہ نظر سے نہیں دیکھتی، بلکہ اس میں انسانیت، غریبوں کے تئیں ذمہ داری اور ان کی زندگیوں میں خوشی لانے کے لیے خواہش شامل ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ 32 ماہ کی حکومت کی محنت کے نتائج اب سامنے آ رہے ہیں، جس کی ایک مثال تلنگانہ کی فی کس آمدنی میں اضافہ ہے۔ ریاست کی فی کس آمدنی ملک کی فی کس آمدنی سے 91% زیادہ ہے۔
मोदी हुकूमत की जेब में ना पैसा है और ना ही दिमाग में सोच, मुल्क के लिए हमें ही करना है जिसका वक्त जल्द आ रहा है। ये बयान आज कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने यौम आज़ादी के मौके पर इंदिरा भवन में मुनक़िद परचम कुशाई तकरीब से खिताब करते हुए दिया। उन्होंने परचम कुशाई के बाद तकरीब में शरीक लोगों से खिताब करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन, अदलिया, यूनिवर्सिटीज़, जाँच एजेंसियाँ और मीडिया हुकूमत की मुदाखलत के जद में हैं, इसीलिए अवाम का एतमाद डगमगा गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत ने मुल्क की अवाम को कोई हक नहीं दिया। फूड सिक्योरिटी से लेकर तालीम के हुकूक कांग्रेस लेकर आई है, लेकिन फिर भी कुछ लोग इन बातों को मुस्तरद करते हैं। सारा सहरा खुद लेना चाहते हैं। हमने नाम नहीं बदले, लोगों की जिंदगी बदली है। कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी की चेयरपर्सन सोनिया गांधी और लोकसभा में हज़ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी की मौजूदगी में कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने परचम कुशाई अंजाम दी। बाददां सबसे पहले हिंदुस्तानी अवाम को 80वीं यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि आज का तारीख़ी दिन सिर्फ आज़ादी की जदोजहद को याद करने का दिन नहीं है, बल्कि ये सवाल पूछने का भी दिन है कि जिस दिन हिंदुस्तान का ख्वाब हमारे मुजाहिदीन आज़ादी ने देखा था वो कहाँ तक पूरा हुआ। उन्होंने मज़ीद कहा कि कांग्रेस पार्टी अपनी 141 साल तारीख़ में 62 सालों तक गैर मुल्की हुकूमत से नबर्द आज़मा होती रही है। लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी, जेलों में गैर इंसानी सलूक बर्दाश्त किए, उन्हें हम सलाम पेश करते हैं। 3 साल कबल हुई एक घर की चोरी का मामला एक साड़ी की वजह से हल हो गया। चोरी की गई साड़ियां पहनकर तकरीब में आने वाली खातून को मुताशरा खानदान की खातून ने पहचान लिया, जिसके बाद पुलिस ने मियां बीवी को गिरफ्तार कर लिया। ये वाक़या हैदराबाद के बल्लागुड़ा जागीर के विनायक नगर इलाके का है। यादయ్య अपनी बीवी बच्चों के साथ रहते हैं। 16 सितंबर 2023 को तबीयत खराब होने पर यादయ్య अस्पताल में दाखिल हुए थे। 19 सितंबर को घर वापस आने पर उन्हें चोरी का इल्म हुआ। घर से 2.5 लाख रुपए नकद रकम, 9 तोले सोना और कई साड़ियां गायब थी। इस सिलसिले में पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई थी। ताहम 3 साल तक चोरों का कोई सुराग नहीं मिला। हाल ही में यादయ్య की बीवी एक तकरीब में गई थी, जहां उन्होंने अपने घर के पीछे रहने वाली 29 साला सपना को एक साड़ी पहने देखा। उन्हें शक हुआ कि ये वही साड़ी है जो उनके घर से चोरी हुई थी। तस्दीक के बाद उन्होंने फौरन पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने सपना और उसके 35 साला शोहर रामलू को हिरासत में लेकर पूछताछ की। पुलिस के मुताबिक सपना ने इब्तिदा में साड़ी को अपनी बताने की कोशिश की। ताहम तफ्तीश के दौरान दोनों ने साल 2023 में यादయ్య के घर चोरी करने का इतराफ़ किया। पुलिस ने दोनों के खिलाफ चोरी का मुकदमा दर्ज करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया और रिमांड पर भेज दिया। इस तरह 3 साल से ज़ेर इल्तिवा चोरी के केस में एक साड़ी अहम सबूत बन गई और पुलिस चोरों तक पहुंच गई। तेलंगाना में सरकारी मुलाजिमतों के ख्वाहिशमंद बेरोजगार नौजवानों के लिए रियासती हुकूमत ने खुशखबरी सुनाई है। हुकूमत ने पुलिस, एक्साइज, फॉरेस्ट और दीगर यूनिफॉर्म सर्विसेज की मुलाजिमतों में भर्ती के लिए ज़्यादा से ज़्यादा उम्र की हद में मजीद 2 साल का इजाफा करने का अहम फैसला किया है। पहले दी गई 5 साल की उम्र में रियायत के अलावा अब मजीद 2 साल शामिल कर दिए गए हैं, यानी यूनिफॉर्म मुलाजिमतों के उम्मीदवारों को मजमूई तौर पर 7 साल की उम्र में रियायत हासिल होगी। इस सिलसिले में हुकूमत की चीफ सेक्रेटरी संजय जाजू ने बाज़ाब्ता तौर पर सरकारी हुक्मनामा जारी कर दिया। हुकूमत के इस ताज़ा फैसले से रियासत भर के हज़ारों बेरोजगार नौजवानों को आने वाले नोटिफिकेशंस में मुकाबला करने का मौका मिलेगा। यूनिफॉर्म पोस्ट पर भर्ती के हवाले से बेरोजगार उम्मीदवार तवील अरसे से हुकूमत से उम्र की हद में रियायत देने का मुतालबा कर रहे थे। उम्मीदवारों का कहना था कि उम्र की हद खत्म होने की वजह से वो सरकारी मुलाजिमतों के इम्तिहानात में शिरकत का मौका खो रहे हैं, इसलिए उम्र की हद में रियायत देकर उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। उम्मीदवारों की दरख्वास्तों पर मुस्बित अंदाज में गौर करने के बाद हुकूमत ने फैसला किया कि उम्र की हद में मजीद रियायत देना मुनासिब होगा। ऑयल कंपनियों ने घरेलू इस्तेमाल के LPG गैस सिलेंडर के कनेक्शन के लिए E-KYC का अमल मुकम्मल करना लाजमी करार दे दिया है। ऑयल कंपनियों की हिदायत के मुताबिक जिन सारिफिन का E-KYC मुकम्मल नहीं होगा उन्हें गैस सिलेंडर की सप्लाई रोक दी जाएगी। इस अमल को मुकम्मल करने के लिए 16 अगस्त आखिरी तारीख मुकर्रर की गई है। ताहम डिस्ट्रीब्यूटर्स ने तयशुदा तारीख से 1 हफ्ता कबल ही गैर सरकारी तौर पर उन इकामात पर अमल दरामद शुरू कर दिया, जिसके बाइस आम सारिफिन में सख्त तशवीश और बेचैनी फैल गई है। बताया गया है कि डिस्ट्रीब्यूटर्स गैस बुकिंग कबूल करने और सिलेंडर डिलीवरी करने के वक्त उन सारिफिन की बुकिंग रोक रहे हैं जिनका E-KYC मुकम्मल नहीं है। रियासत तेलंगाना भर में जुमला 1.3 करोड़ से ज्यादा घरेलू गैस कनेक्शन मौजूद हैं। मामूल के मुताबिक रियासत में रोजाना औसतन 2 लाख सिलेंडर्स रीफिलिंग के लिए बुक किए जाते हैं, लेकिन फिल वक्त डिस्ट्रीब्यूटर्स की जानिब से 1.7 लाख सिलेंडर्स ही फराहम किए जा रहे हैं। रोजाना की बुनियाद पर जिन 30,000 सिलेंडर्स की सप्लाई रोकी जा रही है, डिस्ट्रीब्यूटर्स के मुताबिक उनमें से तकरीबन तमाम तर वही कनेक्शन हैं जिनकी E-KYC इल्तिवा का शिकार है। रियासत भर में अब भी तकरीबन 26 लाख गैस कनेक्शन की E-KYC मुकम्मल नहीं हो सकी। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद ख़बरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।